قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والوں، اے ایمان والوں ایمان والوں کون ہے؟ ہم لوگ. جو لوگ ایمان لائے انہیں کیا بولتے ہیں؟ ایمان والوں. کتیبہ علیکم السیام، تم پر روزہ مقرر کیا گیا ہے، پرسکرائب کیا گیا. پرسکرائب، پرسکرائب ورڈ سنا ہوا لگ رہا ہے، پرسکرائب پرسکرائب کتیبہ لکھا ہوا ہے، یعنی کمانڈ ہے، یعنی کہ حکم ہے. ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو، ڈاکٹر انکل مجھے سردی ہو گئی ہے، ڈاکٹر انکل چیک کر کے بولتے ہیں تمہیں دوا پرسکرپشن لکھ کے دیتے ہیں، بولے دوا کھاؤ. ہاں، اب اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہمارے اندر کیا کیا پرابلم ہے. ہم لوگ انسان ہیں، انسان کیسے ہوتے ہیں نا، ویک ہوتے ہیں، ویک. اور ویک انسان کو ہے نا اسٹرانگ بننا ہے نا، اسٹرانگ. تو اللہ کی کمانڈز فالو کریں گے تو آپ اسٹرانگ بن جائیں گے. اللہ کی کمانڈز فالو کریں گے تو کیا ہو جائیں گے؟ اسٹرانگ بن جائیں گے. ویک مسلم بننا ہے کہ اسٹرانگ مسلم بننا ہے؟ اسٹرانگ مسلم. اسٹرانگ کیسے بنیں گے؟ آپ کو پتا ہے اللہ کی کمانڈز فالو کر کے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، کتیبہ علیکم الصیام، تم پر روزہ مقرر پرسکرائب کیا گیا ہے، کما کتیبہ علی الذین من قبلکم، جیسا تم سے پہلے والوں پہ پرسکرائب کیا گیا تھا. ہم سے پہلے والے کون؟ ہم سے، ہم کس کے فالوور ہیں؟ ہم کس کے فالوور ہیں؟ صحابہ. کس کے فالوور؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوور ہیں ہم لوگ. ہاں، ہم سے پہلے والے کون ہیں؟ ہم سے پہلے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم فالوورز ہیں. صحابہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوور تھے. ہم سے پہلے والے کون ہیں؟ داؤد علیہ السلام. ہاں بولو بولو، بالکل داؤد علیہ السلام. اور بولو، پچھلے پروفٹس، پچھلے نبیوں کے جو فالوور تھے نا، کون کون نام دو؟ موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام. ہم سے پہلے والے جو تھے نا، ان پر بھی روزہ فکس کیا گیا تھا. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا تم سے پہلے والوں پہ مقرر کیا گیا تھا. لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی سیکھو. تقوی سیکھو. کیا سیکھنے کے لیے؟ رمضان کیوں ہے؟ تقوی. رمضان کیوں ہے؟ تقوی سیکھنے کے لیے ہے. لعلکم تتقون، ریپیٹ دس، لعلکم تتقون، ریپیٹ دس، لعلکم تتقون، ریپیٹ دس، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی سیکھو. سیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.